अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बच्चों, जैसे कि आप जानते हैं कि हर फ्राइडे को हम लोग कोई ना कोई अच्छी बात सीखते हैं, तो आज भी हम इंशाअल्लाह कोई नई और अच्छी बात सीखेंगे। अच्छा बच्चों, आप एक बात बताइए कि आपको पता है कि कुरान में अल्लाह ताला ने सबसे पहला हुक्म किस चीज़ का दिया? आप गेस कर सकते हैं किस चीज़ का? नमाज का? नहीं, ये सही जवाब नहीं है। सदका करने का? नहीं, ये भी सही जवाब नहीं है। ज़कात देने का? हज करने का? नहीं, इसमें से कोई भी सही जवाब नहीं है। अल्लाह ताला ने कुरान में जो सबसे पहला हुक्म दिया, जो सबसे पहला हुक्म कुरान में आता है वो क्या है? कुलू मिन तय्यबाती मा रज़क़नाकुम, खाओ उस पाकीज़ा रिज़्क़ में से जो हमने तुम्हें अता किया। अब आप सोचेंगे कि अल्लाह ताला ने हमें ये हुक्म क्यों दिया? और भी तो बहुत सारी इबादत है, वो करने के बजाय अल्लाह ताला ने पाकीज़ा चीज़ें खाने को क्यों कहा? क्योंकि बेटा, जब तक हमारा रिज़्क़, हमारा खाना अच्छा और पाकीज़ा नहीं होगा, तब तक हम अल्लाह ताला की कोई इबादत नहीं कर सकते, हम लोगों की खिदमत नहीं कर सकते, हम अच्छा इल्म हासिल नहीं कर सकते। क्योंकि एक अच्छा दिल, एक अच्छा दिमाग, एक सेहतमंद जिस्म में रहता है, और अगर हमारी बॉडी, हमारा जिस्म सेहतमंद नहीं होगा तो हम ना दिमाग से सेहतमंद होंगे और ना दिल हमारा सेहतमंद होगा। तो इसलिए अल्लाह पाक ने सबसे पहला हुक्म हमें अच्छा खाना खाने को कहा, पाकीज़ा तैयब। तो अब हम अपना खानों जो हम खाते हैं ना रोज़, हम उस पे गौर करें, हम क्या खाते हैं। तो आप तो जानते हैं कि हमारे स्कूल में बार बार मना करने के बावजूद भी आप जानते हैं कि 90% बच्चे जो हैं, रोज़ाना नहीं तो हर दूसरे तीसरे दिन चिप्स, चॉकलेट्स, कुरकुरे, ऐसे बहुत सारे आइटम्स हैं जो बाज़ार से लेके आते हैं और लंच में खाते हैं। और आप जानते हैं कि हर रोज़ लंच के बाद में कई बच्चे कंप्लेन करते हैं कि मैम मेरे पेट में दर्द हो रहा है, मुझे वॉमिटिंग आ रही है, मेरी तबीयत ठीक नहीं हो रही है, मैम घर पे फ़ोन कर दीजिए, मुझे जाना है। तो आपने कभी सोचा है बेटा कि आपका पेट दर्द, सर दर्द, वॉमिटिंग ये सब क्यों हो रहा है? क्योंकि हमारा खाना अच्छा नहीं है। अगर हम वो सुन्नत खाने खाते होते, हमारी ग़िज़ा में वो सारी चीज़ें शामिल होती जो हमारे नबी खाते थे, तो शायद इतनी सारी प्रॉब्लम्स नहीं होती। हम अच्छी तरह से पढ़ाई भी नहीं कर पाते इन दर्द की वजह से, कभी ये दर्द, कभी वो दर्द, और शायद ही किसी दिन पूरे क्लास में सारे के सारे बच्चे प्रेज़ेंट हो। हार्डली इट्स हैपन कि सारे बच्चे प्रेज़ेंट हो। क्यों? क्योंकि अक्सर बच्चे बीमार रहते हैं, और बीमार रहने का एक बहुत बड़ा रीज़न ये है कि हमारे खाने अच्छे नहीं हैं। जो हम खा रहे हैं ना बेटा, वो अल्लाह के हुक्म के मुताबिक नहीं है। तो हम देखेंगे कि हमें क्या-क्या चीज़ें अल्लाह ताला ने कुरान में किन-किन ग़िज़ाओं का ज़िक्र आया है और सुन्नत क्या-क्या चीज़ें हैं और हम खा क्या रहे हैं। कुरान में बहुत सारे फ्रूट्स का ज़िक्र आया है, जिसमें से सबसे पहले हम कहेंगे खजूर का। खजूर एक बहुत ही हेल्दी फूड है। अगर कोई बच्चा रोज़ाना मॉर्निंग में 3 खजूर या 2 खजूर या कुछ भी खजूर खा के आता है, और उसके साथ और भी चीज़ें जैसे दलिया खा लिया या कोई और फ्रूट खा लिया, ये सब खा के आते हैं, तो उसको हमें नहीं मालूम कि कभी भी ऐसे बच्चे को पेट में दर्द की शिकायत हो सकती है। क्यों? क्योंकि ये बेहतरीन खाना है, एंटीऑक्सीडेंट है, और इसमें कुरान में इस खाने का ज़िक्र आया है और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको बहुत शौक़ से खाते थे। इसके अलावा कौन से फ्रूट्स हैं? अंगूर है, अनार है, ज़ैतून का तेल है जो कि हम बिल्कुल यूज़ नहीं करते हैं, जौ है, और भी बहुत सारे अनाज हैं, खाने हैं जो हमारे खानों से बिल्कुल आउट हो गए। और तो और हम उनको तो छोड़ दीजिए, हम तो घर का बना खाना ही पसंद नहीं करते हैं। हम कहते हैं कि मम्मी मुझे ना बस चॉकलेट, चिप्स ये सब दिला दीजिए, या बाहर का कुछ ब्रेड पकौड़ा दिला दीजिए, या बाहर की पूरी सब्ज़ी दिला दीजिए, हम वही टिफ़िन में लेंगे तो हम स्कूल जाएँगे, अदरवाइज़ हम स्कूल ही नहीं जाएँगे।
اور وہ کھا کے وہ لے کے ممی مجبور ہو جاتی ہیں، وہ دیتی ہیں ہم کو، کیونکہ بچہ اسکول ہی نہیں جانے کو تیار ہو رہا ہے. اور پھر ہم کھانے کے بعد کیا ہوتا ہے، ہمارے پیٹ میں کبھی درد ہوتا ہے، اگر اس ٹائم نہیں ہوا تو بعد میں ہوتا ہے، اور پھر ہم تھکاوٹ فیل کرتے ہیں. اور جو معلوم ہے آپ چپس کھاتے ہیں اور چاکلیٹس جو کھاتے ہیں بہت زیادہ، اس میں اتنی زیادہ شوگر ہوتی ہے جس سے بہت زیادہ آپ ایک جگہ بیٹھ ہی نہیں پاتے. جیسے ہی آپ کو پڑھایا جاتا ہے، میم پڑھا رہی ہیں اور آپ اپنے ڈیسک سے اٹھ کے ادھر ادھر گھومنے لگتے ہیں، تو اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے، کھانے کی غلطی ہے جو آپ نے صبح کھایا تھا، یا اس چاکلیٹ اور جو اس سے ضرورت سے زیادہ چپس وغیرہ کھانے کی وجہ سے آپ کی یہ ایکٹیویٹیز ہوتی ہے کہ آپ پڑھائی میں کنسنٹریٹ نہیں کر پاتے. ٹھیک ہے. اور جو بسکٹس ہم کھاتے ہیں، آپ کو پتہ ہے یہ سارے بسکٹ، کیکس، یہ سب کس سے بنتے ہیں؟ میدا سے بنتے ہیں. میدا کیا ہوتا ہے؟ ریفائنڈ آٹا ہوتا ہے، اس کو ریفائن کر کے بیچا جاتا ہے. آپ کو معلوم ہے جو بھی نیچرل آٹے میں وٹامن ہوتے ہیں، ریفائن کرنے میں جب وہ میدا بنتا ہے تو قریب 14 وٹامنس اور 10 منرلس ضائع ہو جاتے ہیں، جو کہ ہماری باڈی کے لیے بہت ضروری ہے، بچوں کی گروتھ کے لیے بہت ضروری ہے. اور وہ اگر ہم بنا چھنا ہوا آٹا کھاتے اس میں رہتے ہیں تو ہم تو کھاتے ہی نہیں ہیں. ہمیں تو بھئی وہ کیک بہت پسند ہے جو ملتے ہیں مارکیٹ میں، اور ہمیں تو وہ گھر والی روٹی جو ممی بناتی ہیں وہ پسند نہیں آتی ہے. تو بیٹا اگر ہم ایسے کریں گے نا تو ہم ہیلدی نہیں رہیں گے، اور ہیلدی نہیں رہیں گے تو ہم نہ اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں، نہ اپنی پڑھائی کر سکتے ہیں، اور لوگوں کی خدمت تو چھوڑ ہی دیجیے. ہم سے تو اپنا بیگ ہی نہیں اٹھتا، وہ مما اٹھا کے لاتی ہے، پھر ہمیں رکشے پہ بیٹھا کے یا بائک پہ بیٹھا کے وہ لاتی ہے، اور بیگ ہمارا اسکول تک پہنچاتی ہے. اور کئی بار تو بچے یہ بھی کمپلین کرتے ہیں کہ ہم اپنی کلاس تک بھی نہیں جا پائیں گے. تو بیٹا ایسے اگر ہم کریں گے، اتنے برے برے کھانے کھائیں گے. اور ایک چیز اور میں بھول گئی بتانا کہ نوڈلس، جو ہم نوڈلس کھاتے ہیں نا، اس میں جو گریس ہوتا ہے، چکناہٹ ہوتی ہے. جب آپ نوڈلس بنائیں گے نا تو اس میں ایک چپچپا سا لگا ہوتا ہے، اب وہ جو ہے اس کو پیٹ میں ڈائجسٹ ہونے میں قریب 1 ہفتہ لگتا ہے. تو 1 ہفتے میں جا کے وہ ڈائجسٹ ہوتا ہے. اور اتنے میدے والے کھانے سے جو ایک ڈیزیز ہوتا ہے اسے سیلیری ڈیزیز کہتے ہیں، اس کا کیا پرابلم ہوتا ہے کہ اس ڈیزیز میں اگر آپ کوئی اچھی چیز بھی کھائیں گے نا تو ہمارے انٹسٹائن، ہمارے پیٹ میں ایبزارب کرنے کی جو کیپیسٹی ہے اچھی چیزوں کو، وہ ختم ہو جاتی ہے. اور اس ڈیزیز والے جو بھی انسان ہوتے ہیں جن کو یہ ڈیزیز ہو جاتی ہے بہت زیادہ میدا کھانے سے، وہ لوگ جو ہے نارمل گیہوں اور یہ باقی کے اناج بھی نہیں کھا سکتے، وہ بھی ان کو ڈائجسٹ ہونا بند ہو جاتے ہیں. تو دیکھا آپ نے کہ کتنی ساری ڈیزیز سے ہم بچ سکتے ہیں اگر ہم اچھی پاکیزہ اور طیب چیزیں کھائیں. اور اللہ تعالیٰ نے بہت ساری چیزوں کو کھانے سے نہیں منع کیا. اللہ تعالیٰ نے کیا منع کیا ہے؟ صرف انما حرم علیکم المیتۃ والدم واللحم والخنزیر وما اہل لغیر اللہ. اس نے تمہارے لیے بس مردار جانور، خون اور خنزیر کا گوشت حرام کیا ہے، نیز وہ جانور جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام پکارا گیا ہو. یہ کچھ چیزیں ہیں جو بالکل حرام ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو ہم بسکٹس اور یہ چپس اور چاکلیٹس کھاتے ہیں، ان کے پیکٹ کو اگر ہم پڑھ پائیں تو اس میں ایسے کوڈس ہوتے ہیں جو اچھی چیزیں نہیں ہوتی، جو ہیلدی نہیں ہوتی، اور اس میں سے کئی حرام کوڈ بھی ہوتے ہیں جو ہم پڑھتے ہی نہیں ہیں، ہم ایسے ہی کھا لیتے ہیں. فوراً کھولا اور فٹافٹ کھانے لگے، اور ٹیسٹی بھی ہے اور ایزی بھی ہے، بس 10 روپے دیے، 20 روپے دیے، مل گیا. تو بیٹا اب ہم کیا کریں گے؟ ہم ایسی چیزوں کو اوائڈ کرنے کی کوشش کریں گے. دیکھیے تھوڑا ٹائم ضرور لگے گا، ہم یہ نہیں کہہ رہے آج ہی سب بند کر دیجیے، لیکن ہم دھیرے دھیرے کم کریں گے، اور انشاءاللہ دھیرے دھیرے اپنے کھانوں کو پاکیزہ اور طیب بنائیں گے. کیونکہ پتہ ہے اللہ تعالیٰ کو کمزور مسلمان نہیں پسند ہے. اور اگر ہم یہ ساری چیزیں کھا کے کمزور رہیں گے، بیگ بھی نہیں اٹھا پائیں گے اپنا، چل بھی نہیں پا رہے ہیں، ہم ہر روز اسکول بھی نہیں اٹینڈ کر پا رہے ہیں، تو ہم آگے کیا کریں گے بتائیے؟ ہم تو اپنا ہی کام نہیں کر پا رہے ہیں، ہم اللہ کی عبادت کیسے کریں گے اور ہم لوگوں کی خدمت کیسے کریں گے؟ کیونکہ ایک مومن کو اللہ تعالیٰ نے بڑے مقصد کے لیے پیدا کیا ہے.
اس کو آگے بہت کام کرنا ہے، تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ پاکیزہ اور طیب چیزیں کھانی ہوں گی، تاکہ ہم صرف اپنے ہی لیے نہیں بلکہ معاشرے کے لیے کچھ کر پائیں گے، اللہ کے دین کے لیے کچھ کر پائیں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔